वेलकम बिगरानी में रिटेल लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं खतीजा राठौड़ साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, आपने मुझे वक्त दिया अपने प्रोग्राम में। देखें, एक लॉन्ग मार्च था, आपको एक कातिलाना हमला हुआ है इमरान खान के ऊपर, एक कारकुन भी जाँ बहक हुआ है। हमें बड़ा अफसोस है, दुख है, और सभी जो भी कौमी लीडर उन सब ने इसको जो है ना कंडेम किया है। आप क्या कहेंगी कि इमरान खान को एक तरफ थ्रेट्स थे और दूसरी तरफ पंजाब की पुलिस, पंजाब सूबा, केपी के गवर्नमेंट, इनकी अपनी सिक्योरिटी, ये सिक्योरिटी लैप्स भी तो है, क्या कहेंगी? जी बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, और आगाज में इस तरीके से करूंगी इस जवाब का कि इस वाक़ये की जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या जो है ये आज पेश आया है। देखिए, सिक्योरिटी की जानिब भी मैं जाऊंगी इम्तियाज साहब, लेकिन एक सबसे पहली जो चीज़ है वो हाईलाइट करने की ज़रूरत है। चंद रोज़ कबल फैसल वाडा साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि ये एक लॉन्ग मार्च नहीं, खूनी मार्च होने जा रहा है। और उन्होंने कहा था कि मैं वक्त आने पे चंद जो लोग हैं उनके मैं नाम लूंगा, लेकिन अब तक उन्होंने ये नाम नहीं लिए हैं। तो अब अवाम ये चाहती है, और खास करके जो एनालिस्ट हैं, जो रिपोर्टर्स हैं, हम जैसे सहाफ़ी हैं, वो ये अब चाहते हैं कि फैसल वाडा साहब जो है ये नाम ले लें, क्योंकि इससे अवाम तो मुतासर हो ही रही है। लेकिन अब जो है वो कातिलाना हमला जो है वो चेयरमैन पे किया गया, इमरान खान साहब पे किया गया, जो कि उनके भी चेयरमैन हैं। तो अब एक तो उनको आके जो है इस बारे में बात करनी चाहिए। दूसरी बात ये, देखिए, सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो एक बहुत ही बड़ा सवालिया निशान है वो ये कि इतने बड़े हजूम में एक शख्स जो है वो गन लेके इमरान खान साहब की जानिब आगे बढ़ गया, इतने करीब आ गया। तो जो सिक्योरिटी जो इनकी थी वो इतनी अगर मैं ये कहूँ कि काबिल कबूल नहीं थी, इतनी अच्छी सिक्योरिटी जो है वो उनको प्रोवाइड नहीं की गई थी। लेकिन जैसे कि हम सब जानते हैं कि वो शख्स इस वक्त कानून की गिरफ्त में है, और उसने जो बयान दिया है इम्तियाज साहब, वो आपके और मेरे और जितनी भी हमारी पाकिस्तानी अवाम है वो उस बयान को कबूल नहीं कर रही है। क्योंकि जो बयान उसने दिया है, उस बयान में उन्होंने कहा है कि ये प्रोटेस्ट करते थे और एहतजाज में इनके गाने जो हैं वो चल रहे होते थे, अजान का वक्त होता था तो मैंने जो है मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे किसी ने नहीं कहा, वो अवाम को गुमराह कर रहे थे तो मैंने उनको शूट कर दिया गया। मेरा मकसद किसी को हलाक करना नहीं था सिवाय इमरान खान साहब के। तो ये उसका बयान आया है। अब आप मुझे ये बताएं कि ये बयान किसी भी तरीके से काबिल कबूल है? अच्छा, सिक्योरिटी पे जो इनके पर्सनल गार्ड के बारे में मैं आपको बताऊं इम्तियाज साहब, तो वो उनके जो कुछ पर्सनल गार्ड हैं जिनका ताल्लुक जीबी से है, और वो कतन इमरान खान साहब को अकेला नहीं छोड़ते, चाहे वो कंटेनर पे हों, चाहे वो कोई इजलास में हो, किसी भी जलसे में हो, तो वो उस चीज़ का खासा ख्याल रखते हैं कि इमरान साहब को किसी भी चीज़ का कोई नुकसान जो है वो वहाँ पे ना हो। और उनके पाँव में जो गोली लगी वो गोली किसी और हिस्से में भी लग सकती थी और नताइज कुछ और भी सामने आ सकते थे। लेकिन उनकी गार्ड, जो उनके पर्सनल गार्ड हैं, उन्होंने इसको फौरन रेस्क्यू किया और गाड़ी में ले गए हॉस्पिटल की जानिब। लेकिन जो वहाँ पे जो लोकल जो पुलिस ऑफिसर थे, जी उनके बारे में एक सवालिया निशान है। और जिसने हमला किया इमरान खान साहब पे, उसे पकड़ने वाला भी वहाँ का कोई लोकल ही था। अब आप यहाँ पे अंदाजा लगा लें कि किसी पुलिस वाले ने उस मुलजिम को नहीं पकड़ा है, एक वहाँ के लोकल बंदे ने जो वहाँ पे उस लॉन्ग मार्च में शरीक था उन्होंने पकड़ा है। तो ये पुलिस वालों की हवाले से भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ एक चीज मैं ये भी कहना चाहूंगी कि अभी जो हमें इत्तलात आ रही है इम्तियाज साहब, वो ये है कि असद उमर साहब ने अपना एक बयान जारी किया है, और इस बयान में उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने इनसे कहा कि आप जाएं और अवाम को बताएं कि मुझे जो थ्रेट्स मिल रहे थे पिछले 3 दिनों से, उनके मैं नाम बताना चाहता हूं। क्योंकि इमरान खान साहब की भी वो कंडीशन तो नहीं है कि वो फिलफौर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और बताएं। तो असद उमर साहब को उन्होंने कहा, जो कि उनके बहुत ही करीबी बताए जाते हैं, उन्होंने 3 लोगों के नाम लिए हैं, जिसमें से एक उन्होंने वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का नाम लिया है, सेकंड पे उन्होंने राना सनाउल्लाह का नाम लिया है, और थर्ड नंबर पे उन्होंने किसी मेजर का नाम लिया है कि उन्हें जो है थ्रेट मौसूल हो रहे थे। और इन 3 शख्स के उन्होंने नाम लिए हैं। असद उमर साहब ने आके मीडिया में ये तीनों नाम जो हैं वो बताए हैं। जी आपको खुद पता है कि आप एक एंकर पर्सन है, जर्नलिस्ट है, काफ़ी अरसे से हम टॉक शोज़ करते हैं। एक तो ब्लेम गेम होती है सियासत के अंदर, और दूसरा आपको पता है कोई भी इंसिडेंट हो जाए
اس کو پولیٹیکلی کیش کیا جاتا ہے, لوگوں کے سینٹیمنٹس کو کیش کیا جاتا ہے. خدیجہ راٹھوڑ صاحبہ, آپ کو خود پتہ ہے یہی تحریک انصاف کے لوگ تھے. جس طرح آپ نے فیصل واڈا کی بات کی, دوسرے لوگوں کے, عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ مجھے قتل کرنے کی یہ پوری. اگر یہ چیزیں ہیں تو عمران خان نے اس کارواں کو, لانگ مارچ کو سلو کیوں کیا؟ ایک دوسری بات ہے کہ یہی پی ٹی آئی والے لوگ بڑی طنز کرتے تھے رانا ثناءاللہ کے اوپر. ان کے اوپر بھی ایک جو ہے نا کیس بنا تھا, ان کو بھی گرفتار کرنے اینٹی کرپشن گئی تھی. کہا جاتا تھا کہ وہ صرف اسلام آباد کے انٹیریئر منسٹر ہیں, ان کا کیا جانے پنجاب میں کیا جائے, سندھ میں پیپلز پارٹی ہے کیا جائے, کے پی کے میں وہاں پی ٹی آئی کی حکومت. آج کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب ہیں, شہباز شریف کو کہتے تھے کہ وہ تو پنجاب میں آتے نہیں ہیں, یہاں کے وزیر اعظم تھوڑے ہی ہیں, تو پھر ان کے اوپر الزامات, یہ بھی تو سوالات اٹھتے ہیں نا. دیکھیے, الزامات اپنی جگہ بجا ہیں امتیاز صاحب. ہر پولیٹیکل پارٹی ایک دوسرے پولیٹیکل پارٹیز پہ جو ہے وہ الزامات لگاتی بھی ہے. فیصل واڈا کا آپ نے جس طرح کہا کہ فیصل واڈا پہلے بہت قریبی تھے پی ٹی آئی کے, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کے جو بیانات تھے وہ پی ٹی آئی سے میچ نہیں کر رہے تھے, اور اب پی ٹی آئی فیصل واڈا صاحب کو اون نہیں کرتی ہے. شہباز شریف کی ایک اپنی ویلیو ہے, وہ اس وقت وزیر اعظم ہے, پاور میں ہے, پوزیشن میں ہے, اور ایسا نہیں ہے کہ لوگ انہیں نہیں چاہتے, ان کے ووٹرز نہیں ہیں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اپوزیشن میں جب بندہ آتا ہے تو آپ ان کے اوپر بات کرتے ہیں کہ آپ جاتے نہیں ہیں, ملتے نہیں ہیں, تنقید ہوتی ہے. یہ تنقید اپنی جگہ, یہ تنقید تو چلتی رہے گی جب تک یہ پاکستان کی سیاست چلتی رہے گی, یہ تنقید تو چلتی رہے گی. لیکن جو جس طرح لیڈر پہ حملہ ہونا, میں آپ کی تھوڑی سی اس بات کو ایڈ کروں گی. محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ, ان جیسا لیڈر نہ تو کبھی آئے گا اور نہ ہی آنے والے وقتوں میں, جب ہماری بھی جنریشن بڑی ہو جائے گی, ان کی بھی جنریشن, تو ہمیں نہیں لگتا کہ ان جیسا لیڈر کوئی آئے گا. لیکن لیاقت آباد میں ایک ایسا واقعہ پیش ہوا جہاں پہ بے نظیر صاحبہ جو ہیں وہ نہیں رہی, اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد حالات کس جانب چلے گئے تھے. جیسے ہی ان کی شہادت کی کال آئی, جو سرکمسٹانسز تھے آن گراؤنڈ, وہ آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے. آج وہ واقعہ تو پیش نہیں آیا, لیکن اس سے ملتا جلتا جو واقعہ پیش آیا ہے, اس پہ شہباز شریف سمیت, ان کی پارٹی سمیت سب مذمت کر رہے ہیں. سب اس واقعے کے بارے میں جو ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے. جو ہوا ہے, جو مریم صاحبہ جو تنقید کرتی تھی, شہباز شریف صاحب جو تنقید کرتے تھے, رانا ثناءاللہ جو تنقید کرتے تھے عمران خان پہ, آج وہ بھی اس واقعے کی مذمت کر رہے ہیں. انٹرنیشنل لیول پہ یہ جو واقعہ آج پیش ہوا ہے, اس سے پاکستان کے ساتھ کو بہت زیادہ جو ہے وہ نقصان پہنچا ہے. ہاں, پی ٹی آئی کے کچھ ایسے رہنما ہیں جن کے بیانات قابل قبول نہیں ہوتے. اگر میں بات کروں گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب کی, تو ابھی تو گولی لگی ہوئی تھی عمران خان صاحب کو کہ انہوں نے فوراً الزامات لگا دیے کہ رانا ثناءاللہ نے جو ہے اس واقعے کو کیا ہے یا وہ اس واقعے کے پیچھے ہیں. تو فوری جو ہے الزامات نہیں لگائے جاتے جب تک آپ تحقیق نہ کریں. اور اب چیئرمین عمران خان صاحب نے خود ان کا نام لے لیا ہے, تو پھر اب اس پہ فردر بات ہو سکتی ہے, تفتیش ہو سکتی ہے, کیونکہ انہوں نے بتایا ہے کہ مجھے تھریٹس مل رہے ہیں. آپ نے ایک بات صحیح کہی کہ تفتیش ہونی چاہیے, انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے, چیزیں آپ کے ساتھ ثبوت کے ساتھ سامنے آئیں تو پھر بہتر ہوگی. اداروں کی طرف جانا چاہیے, ہمارے پاس ادارے ہیں, آپ کو خود پتہ ہے. ایک تو دوسری چیز آپ کو خود پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ایک لوگوں کا سمندر تھا وہ بنا نہیں. عمران خان نے جس طرح قومی ادارے کو ٹارگٹ کیا, اس کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی نے جو ایک کلیئرٹی دی اور اس نے کہا ہے کہ کس طرح ہم سے ملتے رہے, رات کو ہمیں کیا کیا آفر کیا گیا, سائفر کے بارے میں انہوں نے کہا, سب چیزیں انہوں نے کلیئر کر کے دی. عمران خان صاحب کی سیاسی پولیٹیکل اسپیس بھی کم ہوتی جا رہی ہے, کیا کہیں گی؟ دیکھیں, یہ بات آپ کی بالکل درست ہے, بالکل وجہ ہے کہ آپ کسی بھی ادارے کو ٹارگٹ نہیں کر سکتے. اور خاص کر کے اگر میں بات کروں اسٹیبلشمنٹ کی, یہ ہمارا ادارہ ہے اور ہم ان سے پیار کرتے ہیں, یہ ہم سے پیار کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جس طرح عمران خان صاحب نے ان کو ٹارگٹ کیا اور پھر ایک پریس کانفرنس کی گئی جس میں تمام تر صحافیوں نے سوالات بھی کیے اور جواب بھی, آئی ایس آئی کے سربراہ نے اس کا جواب بھی دیا, تو آپ کسی بھی حساس ادارے کو, اور وہ ادارہ جو آپ پاکستان کو پریزنٹ کر رہا ہے, آپ اسے ٹارگٹ نہیں کر سکتے. تو یہ اگر میں ان کو یہ کہوں کہ ان کی سیاست صحیح راہ میں نہیں جا رہی تھی, عمران خان صاحب کو جو لوگ گائیڈ کر رہے تھے وہ بیسیکلی عمران خان صاحب کو نقصان پہنچا رہے تھے. ان کے اپنے لوگ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے تھے, ان کو جو گائیڈ لائن دی جا رہی تھی وہ درست نہیں تھی. تو بالکل یہاں پہ عمران خان صاحب کے ساتھ, عمران خان صاحب نے جو اداروں کے ساتھ کیا
اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہوا تھا یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوا تھا, اور جو لوگ ان کو گائیڈ کر رہے تھے, جو فیڈ کر رہے تھے, اس کا نقصان جو ہے عمران خان صاحب کو بھگتنا بھی پڑا. جی بڑی مہربانی. سینئر اینکر پرسن جرنلسٹ ختیجہ راٹھوڑ صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو آپ کی طرف آیا. ایک نیوٹرل پوائنٹ آف ویو تھا ان کا کہ ملک کے اندر کیا حالات ہیں. 6 بریک جو ٹائم تھی اب بریک ہم ہوتے ہیں.